अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। अल्लाह का दीदार, जन्नत वो मकाम जहाँ न भूख होगी, न प्यास, न दुख, न बीमारी, न मौत, न फराग, सिर्फ खुशियाँ, सिर्फ सुकून, सिर्फ नूर, सिर्फ अल्लाह की रहमत। ये वो मकाम है जहाँ नदियों में शहद बहेगा, जहाँ दूध ऐसा होगा जिसमें बदबू नहीं होगी, जहाँ शराब होगी जो अक्ल को नहीं दिल को पाक करेगी, जहाँ तख्त होंगे, महल होंगे, बाग होंगे, हूरें होंगी, नौजवान खादम होंगे, सोने चांदी के बर्तन होंगे, मगर इन सब से बढ़कर एक नेमत होगी, अल्लाह का दीदार। सुभान अल्लाह, अल्लाह का चेहरा जैसे कभी किसी ने नहीं देखा, अल्लाह की वो ज़ात जिसके लिए ज़मीन और आसमान तख्लीक किए गए, अल्लाह जिसके कलाम को सुनकर पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो गए, अल्लाह जो करीब है मगर नज़र नहीं आता, जब वो खुद पर्दा बना देगा और जन्नती लोग अल्लाह का चेहरा देखेंगे तो इस लम्हे की लज्जत, इस एक लम्हे की खुशबू, इस एक नज़र की हिफाजत पूरी जन्नत की सारी नेमतों पर भारी होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या तुम्हें कुछ और चाहिए? और वो कहेंगे, या अल्लाह, हम जन्नत में नेमतों में, इत्मीनान में, आपकी रज़ा में है, अब और क्या चाहिए? तो अल्लाह फरमाएगा, आज मैं तुम्हें सबसे बड़ी नेमत दूंगा। फिर अल्लाह खुद अपना दीदार करवाएगा, फिर अल्लाह खुद अपना पर्दा हटा देगा और जन्नती लोग अपने रब का चेहरा देखेंगे। वो चेहरा जो नूर से भी ज़्यादा रोशन, चमकदार, पुरसकून, पुरजमाल, बेमिसाल होगा। ज़रा सोचो, तुम जन्नत के महल में बैठे हो, सामने अल्लाह है, तुम्हारा रब, तुम्हारा खालिक, तुम्हारा राज़िक, जिसने तुम्हें पैदा किया, पाला, रिस्क दिया, मुआफ़ किया और आखिरकार अपनी जन्नत अता की। आज वो तुम्हारे सामने है, तुम उसको देख रहे हो बग़ैर किसी हिजाब, बग़ैर किसी पर्दे, और वो तुम्हें देख रहा है मोहब्बत से, रहमत से, खुशी से। वो तुम्हें पुकार रहा है, ऐ मेरे बंदे, मैं तुमसे राज़ी हूँ, आज के बाद कभी नाराज़ नहीं होऊंगा। इस लम्हे की लज्जत ऐसी होगी कि जन्नती सब कुछ भूल जाएंगे, ना हूरें याद रहेंगी, ना नहरें, ना तख्त, न सोना, न चांदी, बस अल्लाह का दीदार। और दिल बार बार कहेगा, या अल्लाह, ये नज़र कभी ना हटे। ये दीदार आम नहीं, ये मकाम उन लोगों के लिए है जो दुनिया में रब की रज़ा के तालब थे, जिनके दिल में दुनिया की मोहब्बत नहीं बल्कि आखिरत की फ़िक्र थी, जिनकी ज़बान पर अल्लाह था, जिनकी आँखों में हया थी, जिनके दिल में तौबा थी और जिनकी रूह में खाशियत इलाही थी। ये वो लोग होंगे जो दुनिया में तन्हा रोए, जो रातों को जाग कर सजदा करते रहे, जो रमज़ान में कुरान को अपना साथी बनाते रहे, जो छुप कर सदका करते, जो अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करते, जो माँ बाप के कदमों में जन्नत तलाश करते। आज हम सब सिर्फ नमाज के नाम पर मुसलमान हैं, कुरान हमारे घरों में बंद है, दिल दुनिया में अटका है। तो बताओ क्या हम अल्लाह के दीदार के काबिल हैं? अल्लाह का दीदार सिर्फ आँखों से नहीं होगा, ये दिल की रोशनी से नसीब होगा। अगर दिल गुनाहों से भरा हुआ है, आँखें फहाशी में, ज़बान गीबत में, हाथ जुल्म में, तो हम उस दीदार के अहल कैसे होंगे? अल्लाह का चेहरा वो है जिसे देखकर जन्नती चीखेंगे, या अल्लाह, हमें
بس یہ ایک لمحہ بار بار دے دے، اسی لیے آج ہی فیصلہ کرو، کیا تم واقعی اس دیدار کے طالب ہو؟ کیا تم رات کے سجدے میں اللہ سے یہ دعا کرتے ہو، یا اللہ مجھے اپنے چہرے کا دیدار نصیب فرما؟ اگر نہیں تو ابھی سے شروع کرو، توبہ سے، نیکی سے، تقویٰ سے، دل کو صاف کر کے، آنکھوں کو نیچے رکھ کر، زبان کو قرآن سے بھر کر، تاکہ کل تم ان خوش نصیبوں میں سے ہو جو اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ پاک جب چاہیں، جس کو چاہیں اپنا دیدار کروا سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندے، اپنے جنتیوں کو تو اپنا دیدار کروائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہی کہا ہے کہ جب آپ دنیا میں اچھے نیک کام کرو گے، حقوق اللہ، حقوق العباد پورا کرو گے، اور اچھے انسان بن کر رہو گے، اچھے مسلمان بن کر رہو گے، میری مخلوق کا خیال رکھو گے، میرے جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھو گے، تو جب تمہیں میں جنت عطا کروں گا تو میں تم کو اپنا دیدار کرواؤں گا۔ سبحان اللہ، اللہ پاک بہت بڑا ہے، اللہ اکبر۔ اللہ پاک اپنے بندے کو سب کچھ عطا کر دے گا، اپنا دیدار، اللہ کا دیدار کرنے کے لیے ہر مومن، مسلمان، مرد، عورت، بزرگ، بچے سب بے چین ہیں، سب اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، سب اللہ سے دعا کرتے ہیں، اور سب اللہ کا دیدار کرنے کے خواہش مند ہیں۔ ہم میں کون مسلمان ایسا ہے جو اللہ کا دیدار کرنا نہیں چاہے گا؟ نہیں، سب ہے، کوئی، ہر کسی کی پہلی یہی خواہش ہوتی ہے۔ ہم دنیا میں ہیں تو اللہ ہمیں اپنے گھر بلا لے، ہمیں اللہ پاک اپنے گھر کا، خانہ کعبہ کا، روضہ رسول کی زیارت کروا دے، اور جب ہم دنیا سے جاتے ہیں تو ہماری یہی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ ہمیں جنت نصیب کرے، اور جب ہم جنت میں جاتے ہیں تو پھر اللہ ہمیں اپنا دیدار کروائے گا۔ تو جب ہم نے جنت کو پا لیا اچھے کام کر کے، کسی کا دل دکھائے بغیر اس کے ساتھ نیکی کی، کسی کو تانا دیے بغیر اس کی مدد کی، تو اللہ ہم سے کتنا راضی ہوگا۔ ابھی وقت ہے، آپ اپنے چلتے پھرتے، ابھی وقت ہے، ابھی ہم بیمار نہیں ہیں، ابھی ہم معذور نہیں ہیں، ابھی ہم کسی کے محتاج نہیں ہیں، تو آئیے آج سے ہم عہد کرتے ہیں، یا اللہ ہم جو بھی نیکی کریں گے خالص اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، اور ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو بھی پتہ نہیں لگنے دیں گے، اور اللہ مہربان اور رحیم ہے، اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے، اور ہمیں بس یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے چلے جانا چاہیے۔ ہمیں صرف نام کا مسلمان نہیں، ہمیں ایک سچا مسلمان اور اچھا انسان بن کے دکھائیں گے، اور ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں جب کامیاب ہو گئے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا دیدار بھی کروائے گا اور ہمیں جنت بھی عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی اس دنیا سے مومن، مسلمان، بزرگ، عورتیں، بچے وفات پا چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مغفرت کر دے، اللہ پاک ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے۔ یا اللہ تو رحمان اور رحیم ہے، اللہ پاک جتنے بھی مومن، مسلمان، مرد، عورتیں، بزرگ، بچے بیمار ہیں، اللہ پاک سب کو صحت کاملہ عطا فرما دے، اللہ پاک ان سب کی آزمائشیں آسانیوں میں بدل دے، اللہ پاک ان سب کی بیماریوں کو دور فرما دے، اللہ پاک جتنے بھی مومن، مسلمان، مرد، عورتیں، بزرگ، بچے اس دنیا میں تکلیفوں میں ہیں، آزمائشوں میں ہیں، بیماریوں میں ہیں، کوئی ان کے اوپر ایسی آزمائش آ گئی، اللہ ان کو ان آزمائشوں سے، ان تکلیفوں سے، ان بیماریوں سے نکال دے، اللہ پاک ہم سب کو خانہ کعبہ، روضہ رسول کی زیارت نصیب عطا فرما دے، اللہ پاک آپ ہم کو حج اور عمرے کرنے کی سعادت نصیب عطا فرما دے، اللہ پاک جو بے گناہ قیدی جیلوں میں ہیں، اللہ پاک ان سب کے لیے غیبی اسباب پیدا کر دے، اللہ پاک ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے احسان کرنے والا، نیکیاں کرنے والا بنا دے، اللہ تعالیٰ اپنے سوا ہم تمام مسلمانوں کو دنیا آخرت میں کبھی کسی ایسے لوگوں کا محتاج نہ کرنا جو بعد میں تانے دیتے ہوں، اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ
نیکیاں کرنے والا بنا دے۔ اللہ پاک ہمیشہ آپ سب کو اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیجئے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔